ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الوافي بما في الصحيحين صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث پر مشتمل ایک عظیم کتاب اسے اس کے مؤلف نے 10 مقاصد میں تقسیم کیا ہے ان میں سے 9واں مقصد ہم پڑھ رہے ہیں اور وہ ہے التاریخ والسیرہ والمناقب یعنی کہ وہ احادیث جن کا تعلق تاریخ سے ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے ہے اور دیگر کئی شخصیات کے مناقب و فضائل سے ہے اس مقصد کے نیچے کئی ایک کتب ہیں ان میں سے دوسری کتاب ہم پڑھ رہے ہیں اس کا نام ہے السیرۃ النبویہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور اس دوسری کتاب کے نیچے پھر کئی ایک فصلیں ہیں ان میں سے 11ویں فصل ہم پڑھ رہے ہیں اور وہ ہے غزوۃ تبوک وما تبعہا غزوہ تبوک اور وہ امور جو غزوہ تبوک کے تابع ہیں اور وہ امور جو غزوہ تبوک کے بعد پیش آئے اس میں تیسرا باب ہم پڑھنے لگے ہیں یہ باب ہے باب وفد بنی حنیفہ کہ بنو حنیفہ کا وفد یعنی کہ اس وفد کا آنا جس وفد کا تعلق حنیفہ قبیلے سے تھا اور یہ حنیفہ قبیلہ وہی ہے جس قبیلے سے تعلق ہے کس کا مسلمہ کذاب کا اور یہ وہی قبیلہ ہے جس سے تعلق تھا سمامہ بن اسال کا اور یہ وہی قبیلہ ہے جس قبیلے کے ساتھ بعد میں جنگیں ہوئیں جناب ابوبکر صدیق کے زمانے میں تو مسلمانوں کو فتح ملی بہت سے غلام اور لونڈیاں مسلمانوں کے ہاتھ میں آئے ایک لونڈی جناب علی کے گھر میں بھی آئی اور اس سے ان کے بیٹے پیدا ہوئے محمد جنہیں ہم کیا کہتے ہیں محمد بن حنفیہ ان کی نسبت ان کے والد کی بجائے ان کی ماں کی طرف کی جاتی ہے تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ یہ جناب علی کے وہ بیٹے ہیں جو فاطمہ رضی اللہ عنہ کے پیٹ سے نہیں ہیں بلکہ کسی اور کے پیٹ سے ہیں حنفیہ نامی عورت یعنی کہ بنو حنیفہ قبیلے سے تعلق رکھنے والی عورت کے پیٹ سے ہیں یہ وفد کب آیا یہ سن 9 ہجری میں آیا اور اس بارے میں جو حدیث ہے اس کا نمبر ہے 1729 آف اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے امام بخاری کا اور امام مسلم کا علی بن عباس رضی اللہ عنہما قال روایت ہے جناب عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے وہ کہتے ہیں قادم مسیلمۃ الکذاب علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ مسیلمہ کذاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں آیا یہ وہی مسیلمہ کذاب ہے جس نے بعد میں نبوت کا دعویٰ کیا اس لیے اسے کیا کہا گیا کذاب
कि बहुत ही झूठा शख्स है जिसने अल्लाह पे झूठ बोला है कि अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है। तो ये मुसलमा कद्दाब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के जमाने में आया, फजाला यकूल तो कहने लगा इन जाला ली मुहम्मद अल अमर मिन बादही तबीअतुहु, अगर मोहम्मद अपने बाद मामला मेरे लिए कर दें तो मैं उनकी पैरवी कर लेता हूं। क्या मतलब है इसका? अगर वो ये ऐलान कर दें कि मेरे बाद जो मेरा जानशीन बनेगा वो कौन होगा, मुसलमा, अगर अभी वो ये ऐलान कर दें तो मैं उनकी बैत कर लेता हूं, उनका कलमा पढ़ लेता हूं, उनका पैरोकार बन जाता हूं। तो अल अमर मामले से मुराद क्या है? खिलाफत का मामला, इक्तदार का मामला। वकदिमहा फी बशरिन कथीरिन मिन कौमी, और वो यानी कि मुसलमा आया अपनी कौम के बहुत से लोगों में। मुसलमा मदीना में आया है अपनी कौम के बहुत से लोगों के साथ मिलकर, लेकिन इसकी कौम के बाकी लोग नबी अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे हैं, मस्जिद में आए हैं, लेकिन ये नहीं आया, ये बाहर ही रहा है। नबी अलैहिस्सलाम को इसके बारे में इल्म हुआ तो खुद आप तशरीफ लाए, और ये आपकी तवाज़ु आजिज़ी है, और आप क्यों आए? उसे तबलीग करने के लिए, उस पर हुज्जत कायम करने के लिए, उसे इस्लाम की दावत देने के लिए। फअक्बल इलैही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी अलैहिस्सलाम उसकी तरफ आए। वमाउ साबित बिन कैस बिन शम्मास, जबकि आपके साथ साबित बिन कैस बिन शम्मास थे, ये अंसारी हैं, और इन्हें अंसार के भी खतीब कहा जाता है और नबी अलैहिस्सलाम के भी खतीब कहा जाता है। बहुत अच्छा खुतबा दिया करते थे, बहुत अच्छी गुफ्तगु और तकरीर किया करते थे। वफी यदि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िताअतु जरीद, और नबी अलैहिस्सलाम के हाथ में खजूरों की टहनी का एक टुकड़ा था, खजूरों की टहनी का एक टुकड़ा था। हत्ता वकफ आला मुसैलमा फी असहाबी, यहां तक कि आप मुसैलमा के पास ठहरे और वो अपने साथियों में था। आप मुसैलमा के पास जबकि वो अपने साथियों में था ठहरे, रुक गए। फकाल, तो आपने कहा, यानी कि आपने उसे इस्लाम की दावत दी। उसने ये कहा कि अगर आप इक्तदार अपने बाद मेरे हवाले करें, इस बात का ऐलान करें, तो तब मैं आपका कलमा पढ़ लूंगा, मुसलमान हो जाऊंगा, आपका दीन कबूल कर लूंगा। तो आपने कहा लौ सअलतनी हाज़िहिल क़िता, अगर तुम मुझसे ये टुकड़ा मांगो, ये टुकड़ा किस चीज का है? खजूर की टहनी का टुकड़ा, टहनी भी पूरी नहीं, टहनी का भी टुकड़ा, अगर तुम मुझसे ये टुकड़ा मांगो तो मैं आती तो कहा मैं तुम्हें ये भी नहीं दूंगा। ये कि तुम ख्वाब देख रहे हो कि पूरा इख्तदार तुम्हें मिल जाएगा, मेरे जानशीन बन जाओगे, मैं तो तुम्हें खजूर की इस टहनी का ये टुकड़ा भी देने के लिए तैयार नहीं हूं। वलन तादु अमर अल्लाह फीका, और तुम अल्लाह के तुम्हारे बारे में जो अल्लाह का मामला है उससे तजावज नहीं कर सकोगे। इससे क्या मुराद है? ये कि तुम्हारी तकदीर में जो कुछ अल्लाह ने लिखा है उससे तुम आगे नहीं निकल सकोगे, कुछ नहीं तुम कर सकोगे, वही कुछ तुम्हें मिलेगा जो तकदीर में लिखा है, उससे आगे तुम नहीं जा सकोगे। वलइन अदबरता लयाक़िरन्नक अल्लाह, और अगर तुम इराज करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें लाजमी तौर पर हलाक करेगा। इराद किससे करोगे? मेरा कलमा पढ़ने से, दीन इस्लाम कबूल करने से पीछे हटोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें हलाक करके रख देगा। وَإِنِّي لَأَرَاكَ الَّذِي أُرِيتُ فِي مَا رَأَيْتُ, और यकीनन मैं तुम्हें वही ख्याल करता हूं कि जिसके बारे में मुझे दिखाया गया है जो मैंने देखा है। इसका क्या मतलब? यानी कि मेरे ख्याल में तुम वही हो
جس کے بارے میں میں نے خواب میں دیکھا تم میرے خواب میں آئے ہو. یہ کہ تم وہی بدبخت ہو جس کے بارے میں میں نے کیا دیکھا ہے, خواب دیکھا ہے. اور بے شک میری تمہارے بارے میں رائے یہ ہے, میں تمہیں وہی خیال کرتا ہوں کہ جس کے بارے میں مجھے دکھایا گیا ہے جو میں نے دیکھا ہے ان کے خواب میں. وَهَذَا ثَابِتٌ يُجِيبُكَ عَنِّي, اور یہ ثابت بن قیس تمہیں میری طرف سے جواب دے گا. اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی کہ نبی علیہ السلام نے ضروری باتیں کہہ دی, اپنا پیغام اس کے کانوں تک پہنچا دیا. اب اگر وہ کوئی مزید گفتگو کرنا چاہتا ہے تو آپ کہہ رہے ہیں یہ ثابت میرا خطیب موجود ہے, یہ تمہارے ساتھ گفتگو کرے گا. ثم من صرف عنہ, پھر آپ اس سے واپس آئے, ان کو اس کو چھوڑ کے آپ آ گئے. ثم من صرف عنہ, قال ابن عباس, عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں فسألت عن قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کے بارے میں پوچھا. کس سے پوچھا؟ صحابہ کرام سے, دوسرے لوگوں سے. کون سا فرمان؟ کہ انکا اور الذی اریت فیہ ما رأیت, کہ بے شک تو میرے خیال کے مطابق وہی ہے جس کے بارے میں مجھے دکھایا گیا ہے جو میں نے دیکھا ہے. ظلم عباس کہتے ہیں اس اللہ کے رسول کا یہ فرمان میں نہیں سمجھ سکا, اس کا کیا مطلب ہے؟ تو میں نے صحابہ کرام سے پوچھا بھی اس کا کیا مطلب ہے. فاخبرنی ابو ہریرہ, تو مجھے ابو ہریرہ نے بتایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, کہ بے شک نبی علیہ السلام نے فرمایا بین انا نائم, جبکہ میں سویا ہوا تھا, رأیت فی یدی سوارین من ذہب, میں نے اپنے ہاتھوں میں سونے کے دو کنگن دیکھے. سونے کے دو کنگن آپ نے اپنی ہتھیلیوں پہ دیکھے. فأهمني شأنهما, تو مجھے ان کے معاملے نے پریشان کر دیا, غم میں ڈال دیا. کیوں؟ کیونکہ اس کی تعبیر کو اچھی تعبیر نہیں ہے, تو آپ پریشان ہو گئے. فأوحي إلي في المنام, تو میری طرف نیند میں ہی وحی کی گئی, نیند میں ہی مجھ سے کہا گیا ان انفخهما, آپ ان کو پھونک ماریں. فنفختهما, تو میں نے ان کی جانب پھونک ماری, فطارات, وہ دونوں اڑ گئے, دونوں کنگن اڑ گئے. فأولتهما, تو میں نے ان دونوں کی تعبیر کیا کی؟ کن دونوں کی؟ ان دو کنگنوں کی, کہ دو کنگن ان سے کیا مراد ہے. تو میں نے ان کی تعبیر کی کہ کذابین, دو جھوٹے, یخرجانی, نکلیں گے بعدی, میرے بعد. احدهما العنسی, ان میں سے ایک انسی ہے, اسود انسی یمن والا, والآخر مسیلمہ, اور دوسرا کون ہے؟ مسیلمہ کذاب. اچھا, اب یہاں پہ ایک تو یہ ہے کہ انسی, اسود انسی جو ہے وہ یمن سے نکلا تھا, یمن میں اس نے دعویٰ کیا تھا نبوت کا, یمن کے شہر صنعاء میں, جو آج بھی یمن کا کیا ہے, دارالحکومت ہے. اور اسے فیروز نامی مسلمان نے قتل کیا تھا. اور دوسرا ہے مسیلمہ, اسے کس نے قتل کیا تھا؟ وحشی بن حرب نے, اسی نے جس نے قتل کیا تھا پہلے کس کو؟ سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو. تو دونوں قتل ہوئے ہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے, اچھا انسی جو ہے وہ اللہ کے رسول کی زندگی میں قتل ہو گیا ہے. جی, آپ کے فوت ہونے سے ایک آدھ دن پہلے خبر پہنچ گئی آپ کو کہ وہ فوت ہو گیا ہے, اور آپ نے صحابہ کرام کو بھی بتا دیا کہ وہ قتل کر دیا گیا ہے. سوال یہ کہ اللہ کے رسول تو کہہ رہے ہیں کہ میرے بعد نکلیں گے, جبکہ انسی آپ کے زمانے میں نکلا, اس کا فتنہ قائم ہوا, اس نے صنعاء میں جو آپ کا گورنر تھا اسے قتل کیا, صنعاء پہ حکومت اس نے سنبھال لی, اور پھر آپ کی زندگی میں ہی فوت ہونے سے ایک آدھ دن پہلے وہ قتل ہو گیا. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ میرے بعد نکلیں گے,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد نبی السلام اللہ آپ کا بلا کرے. اس سے مراد یہ ہے کہ میرے نبی بن جانے کے بعد وہ نکلیں گے, یعنی کہ میں نبی بن چکا ہوں, میرا زمانہ نبوت ہے, تو میرے زمانہ نبوت شروع ہو جانے کے بعد وہ ظہور کریں گے اور نکلیں گے اور دعویٰ کریں گے کہ ہم نبی ہیں. تو یہ دو جھوٹے نبی تو آپ کی زندگی میں ہی کیا ہوا تھا, پیدا ہو گئے تھے, ان میں سے ایک آپ کی زندگی میں قتل بھی ہو گیا. اور آپ دوسری حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے بعد 30 کے قریب دجال کذاب جھوٹے آئیں گے, ان میں سے ہر ایک دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں, جبکہ میں خاتم النبیین ہوں, میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو آپ کے بعد ایسے لوگوں کا ظہور ہونا جو نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں, یہ نبی علیہ السلام کے نبی ہونے کی دلیل ہے. آپ نے پیشین گوئی کی تھی کہ میرے بعد بھی 30 کے قریب ایسے لوگ آئیں گے, اور وہ آئے. تو اس سے پتہ چلا کہ اللہ کے رسول واقعی اللہ کے نبی ہیں. لیکن یہاں پہ ایک اور مسئلہ ہے کہ آپ نے کہا تھا 30 آئیں گے, جبکہ وہ ایسے لوگ تو 30 سے کہیں زیادہ ہیں. کیا جواب ہے آپ کے پاس اس کا, کیا وضاحت فرمائیں گے آپ؟ وضاحت اس امر کی یہ ہے کہ وہ جن کا نام دنیا میں موجود رہا, جن کو پیروکار ملے, جن کو طاقت ملی, جن کو شان و شوکت ملی, ایسے لوگ جو جھوٹے نبی ہیں وہ کتنے ہوں گے؟ 30 ہوں گے. باقی صبح کوئی نکلا اور اس نے اٹھتے اٹھتے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا, اور اس کے بعد کسی نے اس کو قتل کر دیا, یا وہ مینٹل تھا, تو ایسے تو پھر کئی ہیں. لیکن جو قابل ذکر ہیں, جن کا تاریخ میں نام رہا رہے گا, وہ کتنے ہیں؟ 30. ان میں سے دو یہ ہیں, اور ایک وہ ہے جسے ہم کیا کہتے ہیں, مرزا غلام محمد قادیانی. تو یہ ہے جی بنو حنیفہ کا وفد جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا, اور اس میں مسیلمہ بھی تھا, لیکن مسیلمہ نے آپ کی بیعت نہیں کی, اور بعد میں اس نے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا تھا. اور یہ حدیث بتا رہی ہے تو اقتدار کا بھوکا تھا, اس کو اصل میں کیا چاہیے تھا؟ اقتدار. اور آپ دیکھیں ستیہ نبی کی نشانی کیا ہوتی ہے, کہ کیسے روم نے, روم کے بادشاہ نے سن 6 ہجری میں جب اس کے پاس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا لیٹر پہنچا تھا, جس لیٹر میں آپ نے اس کو مسلمان ہونے کی دعوت دی تھی, اس نے آپ کے بارے میں معلومات لینے کے لیے عربوں کو طلب کیا. وہ عرب اس کے پاس گئے, ان میں ایک کون تھا؟ ابو سفیان. وہ ابو سفیان جو بعد میں مسلمان ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ. لیکن جب یہ واقعہ پیش آیا تب ابو سفیان مسلمان نہیں تھے, بلکہ اللہ کے رسول کے شدید دشمن تھے. ہرقل نے, اور وہ پڑھا لکھا آدمی تھا, عیسائی تھا, عالم دین تھا, اس نے ابو سفیان سے کئی سوال کیے تھے, اور ابو سفیان کے ساتھیوں کو ابو سفیان کے پیچھے بٹھایا تھا کہ اگر یہ آدمی جھوٹ بولے تم لوگوں نے مجھے بتا دینا ہے. تو اس نے یہ سوال کیا تھا کہ کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ اس کے خاندان میں پہلے کسی نے کوئی ایسا دعویٰ کیا ہو؟ ابو سفیان نے کیا جواب دیا؟ ایسا کبھی نہیں ہوا. اس نے کہا کیا اس کے باپ دادا میں کوئی بادشاہ گزرا ہے؟ کہا نہیں, ایسا بھی نہیں ہوا. اس نے بعد میں پھر یہ کہا تھا کہ میں نے یہ سوالات کیوں کیے تھے؟ میں نے یہ سوال اس لیے کیے تھے کہ میں, اگر تم یہ کہتے کہ اس کے خاندان میں پہلے کوئی ایسا گزرا ہے, تو میں یہ سوچتا کہ یہ اپنے باپ دادا کی بادشاہت کی تلاش میں نکلا ہے, اقتدار کے لیے نکلا ہے, اور طریقہ نیا اختیار کیا ہے. لیکن تم کہہ رہے ہو اس کے باپ دادا میں کوئی ایسا نہیں گزرا جو بادشاہ رہا ہو. تو کہنے کا مطلب یہ کہ ہرقل نے چیک کیا کہ یہ آدمی کہیں اقتدار کا بھوکا تو نہیں ہے. تو جواب جو ملا وہ یہ تھا کہ اقتدار کی خواہش نہیں ہے. جبکہ جھوٹے جو ہیں وہ سارے ایسے ہیں جن کو شہرت چاہیے تھی,
اقتدار چاہیے تھا، مال چاہیے تھا، حکومت چاہیے تھی. اس کے بعد حدیث نمبر 1730 باب نمبر 4، باب وفد اہلی نجران، اہل نجران کا وفد. پچھلا باب تھا کن کا وفد؟ بنو حنیفہ کا. اب کیا اہل نجران کا وفد؟ نجران ایک شہر کا نام ہے، یہ شہر یمن کے قریب سعودیہ میں واقع ہے اور مدینہ سے اس کا فاصلہ کتنا ہے جی؟ 907 کلومیٹر. 907 کلومیٹر آپ اندازہ کریں کتنا دور ہے. آپ کی یونیورسٹی کہاں ہے؟ وہ بھی نجران کے قریب ہے جی. ہمارے پاس بیٹھے ہوئے ہیں یہ محمد بن شیخ طیب الرحمان زیدی. پہلے بھی میں نے بتایا تھا کہ شیخ طیب الرحمان زیدی بہت بڑے مبلغ عالم دین ہیں، اور یہ شیخ توصیف الرحمان راشدی صاحب کے بھائی ہیں، اور یہ محمد جو پاس بیٹھے ہیں یہ شیخ توصیف الرحمان راشدی صاحب کے بھتیجے ہیں. تو یہ جامعہ ملک خالد ابا یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، تو اس لیے میں ان سے پوچھ رہا ہوں کہ نجران آپ سے کتنا دور ہے. تو کتنا دور ہے جی ابا سے؟ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے. تو یہ ہے جی اہل نجران کے وفد کا تذکرہ. تو حدیث نمبر 1730 قاف، اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن حذیفہ قال، روایت ہے حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، قال وہ کہتے ہیں، جاء العاقب والسید، عاقب اور سید آئے، صاحبہ نجران، نجران والے. کون نجران والے؟ عاقب کا بتایا گیا کہ پورا نام تھا عبد المسیح، یعنی کہ عاقب تو اس کا لقب ہے، نام اس کا کیا تھا؟ عبد المسیح. اور سید کے بارے میں بتایا گیا اس کا نام تھا الایہم، اور ان کے ساتھ اور لوگ بھی تھے، ان کے ساتھ اور لوگ بھی تھے. تو عاقب اور سید نجران والے آئے، الی رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یریدانی ان یلاعناہ، وہ چاہتے تھے کہ آپ سے مباہلہ کریں. مباہلہ کسے کہتے ہیں؟ کہ جب کچھ لوگوں کا کسی چیز میں اختلاف ہو جائے تو وہ اکٹھے ہوں اور ایک دوسرے کے بارے میں کہیں کہ اللہ کی لعنت ہو اس پہ جو ہم میں سے جھوٹا ہے، اللہ کی لعنت ہو اس پہ جو ہم میں سے ظالم ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ مباہلہ. مباہلہ کا حکم کیا ہے؟ کیا مباہلہ کرنا جائز ہے؟ جی ہاں، مباہلہ کرنا جائز ہے، لیکن شرط یہ ہے، نمبر 1، کہ مباہلہ کرنے والے کی نیت جو ہے وہ خالص ہو، اللہ کو راضی کرنا مقصود ہو، دین اسلام کی حقانیت کو ثابت کرنا مقصود ہو، باطل ادیان کے بتلان کو واضح کرنا مقصود ہو، اپنی ذات کی شہرت مقصود نہ ہو. دوسرے نمبر پہ، مباہلہ کرنے سے پہلے جو آپ کا مخالف ہے اس پہ آپ حجت قائم کر چکے ہوں، اس کے شبہات کو ذیل کرنے کی کوشش کر چکے ہوں، اسے آپ دلائل دے چکے ہوں، لیکن وہ پھر بھی ماننے کے لیے تیار نہ ہو، تو پھر مباہلہ کیا جا سکتا ہے. اور مباہلہ کسی اہم معاملے میں، اہم مسئلے میں ہونا چاہیے، کسی اہم اور بڑے مسئلے میں ہونا چاہیے. تو حذیفہ کہہ رہے ہیں یہ عاقب اور سید نجران والے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، وہ آپ سے مباہلہ کرنا چاہ رہے تھے. قال، حذیفہ کہتے ہیں، فقال احدہما،
ان میں سے ایک نے کہا لصاحبی اپنے ساتھی سے لا تفعل یہ کام نہ کرو یہ کام فوالله لئن كان نبيا فلا عننا لا نفلح نحن ولا عقبنا من بعدنا اللہ کی قسم اگر یہ نبی ہوا اور اس نے ہم سے مبالا کر لیا تو نہ ہم کامیاب ہو سکیں گے اور نہ ہمارے بعد ہماری نسلیں کامیاب ہو سکیں گے کیونکہ لعنت ہو جائے گی. قالا تو دونوں نے کہا کہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے انا نعطیک ما سألتنا ہم آپ کو وہ دیں گے جو آپ مطالبہ کریں گے جو آپ مانگیں گے یعنی کہ ہم آپ سے سلو کرتے ہیں اسلام قبول نہیں کریں گے اور لڑنا بھی نہیں چاہتے کیا کرنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ سلو معاہدہ کرنا چاہتے ہیں اور سلو کر لیں ہمارے ساتھ جو مال آپ مانگتے ہیں ہم آپ کو دے دیا کریں گے. تو معاہدہ ہو گیا کہ سلانہ طور پہ مسلمانوں کو مثال کے طور پہ 1000 سوٹ دیں گے 1000 ایک موسم میں سال کے اور 1000 سال کے دوسرے موسم میں تو سال میں ٹوٹل 2000 سوٹ دیں گے مسلمان. اس قسم کا معاہدہ ہوا تھا. تو کہتے ہیں ان نعطیک ما سألتنا بے شک ہم آپ کو دیں گے جو آپ ہم سے مانگیں گے وابعث معنا رجلا امینا آپ ہمارے ساتھ کوئی امانت دار آدمی بھیجیں ولا تبعث معنا الا امینا اور آپ ہمارے ساتھ نہ بھیجیں مگر اسی شخص کو تو کیا ہو امین ہو امانت دار ہو خیانت کرنے والا نہ ہو خائن قسم کا آدمی نہیں بھیجنا. فقال تو آپ علی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأَبْعَثَنَّ مَعَكُمْ رَجُلًا أَمِينًا حَقَّ أَمِينًا میں تمہارے ساتھ لازمی طور پہ کسی ایسے آدمی کو بھیجوں گا جو امین ہوگا حق کا امین اور واقعی امین ہوگا. فَاسْتَشْرَفَ لَهُ أَصْحَابُ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کا مستاق بننے کے لیے اللہ کے رسول کے صحابہ کرام نے گردنیں اٹھائیں. کیا مطلب؟ ہر کوئی گردن کال اللہ کے رسول کی نگاہ میرے اوپر پڑے اور اللہ کے رسول مجھے امین قرار دیں کیونکہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ اللہ کے رسول کسی کو امین قرار دے دیں. تو فاستشرف گردنیں اٹھائیں لہو آپ کی اس حدیث کا مشتاق بننے کی خاطر اصحاب رسول اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اکرام نے. فقالت آپ نے کہا قم یا ابا عبیدہ بن الجراح اے ابو عبیدہ بن جراح کھڑے ہو جاؤ یہ کہ تم نے ان لوگوں کے ساتھ جانا ہے تم امین ہو. فلما قام جب وہ کھڑے ہو گئے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ھذا امین ھذی امہ یہ اس امت کے امین ہیں. تو باقی لوگوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ابو بکر و عمر عثمان و علی وہ امین نہیں تھے؟ وہ بھی امین تھے لیکن خصوصی طور پہ اس معاملے میں جس پہ آپ نے اعتماد کے اظہار کیا وہ کون؟ ابو عبیدہ. جب نبی علیہ السلام جناب علی کو مولا قرار دیتے ہیں کہ آپ علی مسلمانوں کے کیا ہے؟ مولا ہیں. مولا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مسلمانوں کے محبوب مسلمانوں کے دوست یعنی کہ ہر مسلمان جناب علی سے محبت کرنے والا اور دوستی رکھنے والا ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ابو بکر و عمر و عثمان مولا نہیں ہیں. اگر علی مولا ہیں اور واقعی مولا ہیں تو ابو بکر بدرجہ اولا مولا ہیں، عمر بدرجہ اولا مولا ہیں، عثمان بدرجہ اولا مولا ہیں. لیکن جناب علی کے معاملے میں یہ الفاظ کیوں کہے؟ اس کے پیچھے کوئی پس منظر تھا. جیسے یہاں پہ عبیدہ کو امین کہا تو اس کے پیچھے کوئی پس منظر ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ نجران والوں کے پاس بھیجنے کے لیے ہر لحاظ سے عبیدہ مناسب ہے اور امین تو آپ کا ہر صحابی ہے، خصوصاً یہ جو عشرہ مبشرہ ہے. ایسے ہی جناب علی کے بارے میں چند لوگوں کو غلط فہمی پیدا ہو گئی تھی اور خود بخاری کی روایت ایک صحابی کہتے ہیں کہ مجھے کسی وجہ سے جناب علی سے بغض پیدا ہو گیا تھا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا تم علی سے بغض رکھتے ہو؟
उसी मौका पे आपने कहा था कि मन कुंतु मौलाहू फअलीयुल मौलाहू, जिसका मैं मौला हूँ, जिसका मैं महबूब हूँ, जो मुझसे मोहब्बत करता है, मुझसे दोस्ती रखता है, वो मेरे अली से भी मोहब्बत करे, दोस्ती रखे, क्योंकि जनाब अली के बारे में गलतफहमी पैदा हो गई थी, उसका इजाला करने के लिए आपने अल्फाज कहे। वरना वही जो बात जहां से मैंने स्टार्ट लिया था कि जनाब अली यकीनन मौला है, अबू बकर उनसे भी बढ़ के मौला है, उमर उनसे भी उनसे बढ़कर मौला है, उस्मान उनसे बढ़कर मौला है। तो ये तज़किरा था अहले नजरान के वक्त का। अब बाब नंबर 5, बाब बाअथु अलीयिन व खालिदिन इलल यमन। नबी अलैहिस्सलाम का अली बिन अबू तालिब को, हमारे चौथे खलीफा राशिद को, और खालिद बिन वलीद जो अल्लाह की तलवार है, उन्हें यमन की तरफ भेजना। उन्हें किसकी तरफ भेजना? अब यहां खालिद बिन वलीद को ले लें, अल्लाह के रसूल ने इनको क्या करार दिया था? सैफुल्लाह, अल्लाह की तलवार। तो क्या अबू बकर, उमर, उस्मान और अली अल्लाह की तलवार नहीं है? वो भी अल्लाह की तलवार है, लेकिन खालिद बिन वलीद ने ग़ज़वा मूता में जो कारनामा सर अंजाम दिया, उसकी वजह से आपने इनको अल्लाह की तलवार करा दिया। तो ये अल्लाह के रसूल भेज रहे हैं अली को, खालिद बिन वलीद को, यमन। कब? हज से पहले, हज से पहले, हजरतुल वदा से पहले। और ये आपने कहां से भेजा है? आपको मालूम होगा कि नबी अलैहिस्सलाम गए थे ताइफ वगैरह फतेह मक्का के बाद। ताइफ जब वापस आए हैं, जराना मकाम पे माल गनीमत तकसीम किया है, तो उसके बाद इन लोगों को भेजा गया है यमन की तरफ, कुछ को पहले कुछ को बाद में, मगर इस वाके के बाद में भेजा गया है। हदीस नंबर 1731 1731 खा। इस हदीस को रिवायत करने वाले कौन है? इमाम बुखारी। अनिल बरा इब्न आज़िब रजी अल्लाह अन्हु, रवायत है किससे? बरा बिन आज़िब से। قال, वो कहते हैं, बाथना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें नबी अली सल्लम ने भेजा, मा खालिद इब्न वलीद इलल यमन, खालिद बिन वलीद के साथ यमन की जानिब। तो ये खालिद बिन वलीद और उनके साथी जो है, इनको यमन भेजा जा रहा है। काला, तो इनको तो भेजा गया ना, खालिद बिन वलीद को और इनके साथियों को, तो इनको भेजा गया कहां से? वो जिनाना में माल गनीमत तकसीम कर लेने के बाद, यानी कि मक्का, समझिए आप, मक्का से भेजा गया तकरीबन। काला, रावी कहते हैं, रावी कौन है? बरा बिन आज़िब। सुम्मा बाअथ अलीयन बाअथ ज़ालिक मकान हो, उसके बाद आपने जनाब अली को भेजा है उनकी जगह पे। किन की जगह पे? खालिद बिन वलीद की जगह पे। फ़क़ाला, तो आपने फरमाया, मुर असहाब खालिद, खालिद के साथियों से कहना, मन शा मिनहुम अन युआक्तिब माअक फलयुआक्तिब, कि उनमें से जो तुम्हारे साथ लौटना चाहे वो तुम्हारे साथ लौटे, और जो चाहे फल युक्बिल, तो वो आ जाए। इसका क्या मतलब है? यानी कि जो अभी आना चाहता है वो अभी आ जाए, और जो बाद में अली तुम्हारे साथ आना चाहता है वो बाद में तुम्हारे साथ आ जाए। फकुन तुफी मन अक्ब माहू, भला कहते हैं, तो मैं उनमें था जो उसके साथ आए। किसके साथ? जो अली के साथ वापस आए। काला, बरा बिन आज़िब कहते हैं, फ़गनिम तो अवाकिया ज़वाती अदद, तो मैंने बहुत से चांदी के बहुत से सिक्के मैंने माले गनीमत के तौर पे हासिल किए। ऊकिया, अवाकी जमा किसकी? ऊकिया की। एक ऊकिया कितने का होता है? 40 दिरहम का। तो कहते हैं, मैंने कई ऊकिये हासिल किए, ज़वाती अदद मुतअद्दद यानी कि बहुत से।
یہی وہ سفر ہے جس میں جناب علی کے بارے میں کچھ لوگوں کو غلط فہمی پیدا ہو گئی تھی. ہوا یہ تھا کہ جناب علی کو آپ نے اس لیے بھیجا تھا, توجہ چاہوں گا آپ کی, کہ خالد بن ولید کا پیغام آیا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہم نے مالی غنیمت حاصل کیا ہے, تو چار حصے تو میں فوجیوں میں تقسیم کر دوں گا مجاہدوں میں, لیکن جو خمس ہے پانچواں حصہ جو آپ کا ہے وہ آپ منگوا لے. تو آپ نے کس کو بھیجا؟ جناب علی کو. جناب علی کے حوالے مالے وہ خمس کر دیا گیا. خمس کے مال میں زہر غلام بھی تھے, لونڈیاں بھی تھیں, تو جناب علی نے ان لونڈیوں میں سے ایک لونڈی پسند کر لی. تو کچھ لوگوں کو یہ کام اچھا نہیں لگا جناب علی کا کہ یہ مال اللہ کے رسول کے پاس پہنچا نہیں اور پہلے انہوں نے اپنے لیے ایک لونڈی پسند کر دی ہے. تو کچھ لوگوں کے دلوں میں جناب علی کے بارے میں کیا بیٹھ گئی؟ نفرت, بوس, اور انہوں نے اس کا اظہار نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا حج پہ, یعنی کہ وہاں سے پھر وہ مکہ پہنچی نا حج کے موقع پہ. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر مقام جوفا میں ایک تالاب تھا پانی کا, چشمہ تھا جس کو کیا کہتے ہیں خم, تو وہاں پہ خطبہ ارشاد فرمایا تھا جس میں آپ نے لوگوں سے کہا تھا کہ میں دنیا سے جانے والا ہوں, تم لوگ قرآن کریم کو سینے سے لگا لو, مضبوطی سے تھام لو, اسی میں ہدایت ہے, اسی میں نور ہے, اسی میں روشنی ہے. اور پھر کہا تھا کہ میں تم میں دوسری چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں, اپنے گھر والے آل بیت. اچھا, آل بیت کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ تم نے ان کو حکمران بنانا ہے یا تم نے ان کو خلافت دینی ہے, نہ یہ کہا کہ یہ تمہارے امام ہوں گے, نہ یہ کہا کہ یہ معصوم ہوں گے. ان کے بارے میں آپ نے کہا تھا عزت کی رکم اللہ فی اہل بیتی, میرے گھر والوں کا خیال رکھنا. تو بالکل جو واقعی آل بیت میں سے ان کا خیال رکھنا چاہیے, ان کا ادب کریں, ان کا احترام کریں جب تک کہ وہ توحید کے اوپر ہوں. تو آپ نے کہا تھا ان کا خیال رکھنا ہے, یہ آپ نے بالکل نہیں کہا کہ میرے بعد خلافت صرف میرے گھر والوں کا حق ہے. خلافت کے بارے میں تو آپ پہلے بتا چکے تھے الائمت من قریش, کہ حکمران خلافا کے میں سے ہونے چاہیے, قریشیوں میں سے. اب قریشی جو ہے یہ بڑا قبیلہ ہے, اس میں بنی امیہ بھی داخل ہیں, اس میں بنو ہاشم بھی داخل ہیں اور دوسرے کئی قبیلے بھی داخل ہیں. تو مقام خم پہ ہی پھر آپ نے کہا تھا کہ جس کا میں مولا ہوں اس کے علی بھی مولا ہیں, یعنی کہ جو مجھ سے محبت کرتا ہے میرے علی سے بھی محبت کرے, جو مجھ سے دوستی رکھتا ہے میرے علی سے بھی دوستی رکھے. اور جناب علی حج کے موقع پہ یمن سے آئے تھے, یعنی یمن سے براہ راست کہاں پہنچے تھے؟ مکہ. اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے اونٹ بھی لے کر آئے تھے. اس کے بعد ہے باب نمبر 6, باب بعث ابی موسیٰ و معادن الى الیمن, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ابو موسیٰ اشعری کو اور معاذ بن جبل کو یمن کی طرف بھیجنا. حدیث نمبر 1732, قاف. اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے کس کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی موسیٰ, ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے. کیا نام ہے ان کا پورا؟ عبداللہ بن قیس. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث معاذن و ابا موسیٰ الی الیمن, کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معاذ بن جبل کو اور ابو موسیٰ اشعری کو یمن کی طرف بھیجا. قال, آپ نے کہا, یسرا ولا تعسرا, لوگوں کے لیے آسانی کرنا, ولا تعسرا, لوگوں کو مشکلات میں نہ ڈالنا. اس کا کیا مطلب لوگوں کو مشکلات میں نہ ڈالنا؟ یعنی کہ شریعت کی حدود میں رہ کر جس حد تک آسانی ممکن ہو آسانی کرنا.
اس حدیث کا معنی غلط نہیں لینا چاہیے. اس حدیث کا مطلب یہ نہیں کہ آسانی کرو. مثال کے طور پہ لوگوں سے کہو جی تم میں سے جو نماز پڑھنا چاہتا ہے پڑھ لے، جو نہیں پڑھنا چاہتا وہ رہنے دے. فرائض اور واجبات کے معاملے میں حکمران آسانیاں نہیں کر سکتے. کبیرہ گناہ حکمران مسلمانوں کے لیے حلال نہیں کر سکتے. تو آسانی کرنا ہے شریعت کی حدود میں رہ کر. تو یہ یسیرا ولا تعسیرا، کہ لوگوں کے لیے آسانی کرنا، انہیں مشکلات میں نہ ڈالنا. وبشیرا ولا تنفرا، لوگوں کو خوشخبریاں دینا اور ان میں انہیں نفرت میں نہ ڈالنا، انہیں متنفر نہ کرنا دین اسلام سے. وتطاوعا ولا تختلفا، ایک دوسرے کی بات مانتے رہنا، آپس میں اختلاف نہ کرنا. ان دونوں کو آپ نے کہاں بھیجا؟ یمن. یمن کو آپ نے دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک حصے کا گورنر آپ نے بنا دیا ابو موسیٰ اشعری کو اور دوسرے کا معاذ بن جبل کو. وفی روایت عند البخاری، اور بخاری کی ایک روایت میں ہے وہ بعضها عند مسلم، اور اس روایت کا کچھ حصہ مسلم میں بھی آیا ہے. کہ عن ابی بردا، روایت ہے کس سے؟ ابو بردا سے. یہ کون ہے؟ ابو موسیٰ اشعری کے بیٹے ابو بردا. تو ابو بردا سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ بعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا کس کو؟ ابو موسیٰ اشعری کو، المعاذ بن جبل کو. کہاں؟ یمن کی طرف. قال، ابو بردا کہتے ہیں وبعث کل واحد منهما علی مخلاف، اور آپ نے ان میں سے ہر ایک کو ایک علاقے پہ مقرر کیا. مخلاف کا معنی یمن کا ایک علاقہ، یمن کے دو علاقے بنا دیے نا. یمن کی آپ نے دو ریاستیں بنا دی، تو ان میں سے ہر ایک کو یمن کے ایک علاقے پہ بھیجا. قال، راوی کہتے ہیں والیمن مخلافانی، اور یمن کے دو علاقے ہیں، ایک بلائی علاقہ اور ایک دوسرا علاقہ. ثم قال، پھر آپ نے کہا یسیرا، لوگوں کے لیے آسانیاں کرنا. ولا تعسرا، لوگوں کو مشکلات میں نہ ڈالنا. وبشیرا، لوگوں کو خوشخبریاں دینا، خوش کرنا. ولا تنفرا، انہیں متنفر نہ کرنا. فانطلق كل واحد منهما الى عمله، تو ان میں سے ہر کوئی چلا گیا اپنے کام کی طرف، اپنی ڈیوٹی کی طرف. وکان كل واحد منهما، اور ان میں سے ہر ایک، ان میں سے ہر ایک معاذ بن جبل اور ابو موسیٰ، ان میں سے ہر ایک اذا سار فی ارضہ، جب چلتا اپنی زمین پہ. وکان قریبا من صاحبہ، اور وہ اپنے ساتھی سے قریب ہوتا. تو احدث بہ عہدا، تو اس کے ساتھ مل کر زمانے کو تازہ کر لیتا. کیا مطلب؟ اس کی زیارت کر لیتا، اس سے ملاقات کر لیتا. بھی ایک عرصہ ہو گیا ملاقات ہوئے، چلو جی ملاقات کر لیتے ہیں. فسلم علیہ، تو اسے سلام کہہ لیتا. تو یہ ہے آپ کا ابو موسیٰ اشعری کو اور معاذ کو یمن بھیجنا. تو آخر میں یہ بتایا گیا کہ ہر کوئی آپ نے اپنی ڈیوٹی ہر ایک نے سنبھال لی، لیکن مثال کے طور پہ معاذ بن جبل کا جو علاقہ ہے، اس علاقے کا وہ گشت کرتے، کبھی ادھر جاتے کبھی ادھر جاتے، لوگوں کے امور حل کرتے، نگرانی کرتے چلتے چلتے جب ابو موسیٰ اشعری کے علاقے کے قریب آتے، تو ابو موسیٰ اشعری کے علاقے کے اندر داخل ہو جاتے اور پھر ابو موسیٰ اشعری سے ملاقات کرتے. ایسے ابو موسیٰ اشعری کیا کرتے تھے. بلکہ اس حدیث کے آخر میں یہ بھی ہے، جس کا یہاں پہ انہوں نے تذکرہ نہیں کیا، اور وہ بھی بخاری کی حدیث کا حصہ ہے، کہ ایک دفعہ معاذ بن جبل ابو موسیٰ اشعری کے علاقے میں آئے، تو دیکھا کہ ابو موسیٰ اشعری بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں ایک آدمی ہے جو زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے اور کافی سارے لوگ جمع ہیں. معاذ بن جبل نے اپنے خچر پہ بیٹھے بیٹھے کہا کہ اس کا کیا معاملہ ہے؟ تو ابو موسیٰ اشعری کہنے لگے کہ یہ مسلمان ہو گیا تھا، پھر یہ مرتد ہو گیا ہے، اس لیے ہم نے اس کو پکڑا ہوا ہے. معاذ بن جبل نے کہا جب تک آپ اس کو قتل نہیں کریں گے میں اپنی سواری سے نیچے نہیں اتروں گا، کیونکہ مرتد ہے، اس کو قتل کریں. تو موسیٰ اشعری نے کہا کہ آپ تشریف لے آئیں، ہم نے اس کو اسی لیے تو بلایا ہے،
इनके आप जल्दी क्यों कर रहे हैं, आप आए मुआज़ जबल ने कहा ना जब तक इसे आप कत्ल नहीं करेंगे मैं नीचे नहीं उतरूंगा। चुनाचे अबू मूसा अशरी ने आर्डर दिया, उसको कत्ल किया गया, उसके बाद मुआज़ बिन जबल नीचे उतरे। इससे क्या पता चला कि मुर्तद की सजा सहाबा इकराम ने नाफज की है, और ये आदमी यहूदी था और आप जानते हैं यहूदियों के मकर को। नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में भी उन्होंने एक प्लान बनाया था और यमन के इलाके में भी प्लान बनाया था, क्या कि हमारे कुछ लोग इस्लाम कबूल किया करें और फिर शाम को या अगले दिन दोबारा से इस्लाम छोड़ के वापस आ जाएं यहूदियत में, और ये कहें हमने तो समझा था दीन बड़ा अच्छा है ये, लेकिन जब हमने कबूल किया तो हमें पता चला ये तो अच्छे लोग नहीं है, ना ही दीन इनका अच्छा है। फायदा क्या होगा इसका, इस्लाम बदनाम होगा और जो कमजोर ईमान वाले मुसलमान हैं वो भी हमें देख के इस्लाम तर्क कर देंगे। तो इस्लाम ने इस और इस जैसी कई हिकमतों के पेश नजर ये सजा रखी है कि जो दीन इस्लाम तर्क करता है उसे कत्ल किया जाएगा। इस्लाम दीन इस्लाम कबूल करने के मामले में जबरदस्ती का कायल नहीं है। कोई आदमी इस्लाम कबूल नहीं करना चाहता, इस्लाम जबरदस्ती उसे इस्लाम कबूल करने पर मजबूर नहीं करेगा, ला इकराह फी दीन। लेकिन कोई कबूल कर ले और फिर छोड़ना चाहे तो दरवाजे बंद हैं। क्यों, जो दुनियावी तालीम पढ़े हुए हैं और जिनके दिलों में दिलो दिमाग में बात डाल दी कि आजादी आजादी आजादी, वो कहते हैं ना भी तो बहुत बड़ा जुल्म है, हर एक को आजादी दो। नहीं, हर एक को आजादी नहीं दी जा सकती। आपके मुल्क का कोई ऐन तोड़ दे तो आप क्या सजा देते हैं उसे, बगावत की सजा, कत्ल की सजा क्यों देते हैं जी उसे, कहीं ना कि उसको आजादी है, यहां पे आके आपकी आजादी खत्म हो जाती है। और फिर मेरे माल पे कोई कब्जा कर ले, अल्लाह ना करे मेरे बच्चों को अगवा करके ले जाए और वो कह दी मैं आजाद हूं, हुकूमत उसको सजा देने लगे वो कह दी मैं आजाद हूं, जो मर्जी मैं करूं जिसका मर्जी माल मैं पकड़ू मैं आजाद हूं। नहीं, आजादी की क्या होती है, कोई हद होती है। तो दीन इस्लाम चूंकि सच्चा दीन है तो ये दीन बर्दाश्त नहीं करता कि कोई इस्लाम कबूल करने के बाद अब इसको छोड़े, और ये पहले से लोगों को पता है, जो कबूल नहीं करना चाहता ना करे, जो कबूल करे सोच समझ के करे। हाँ, जो गलत दीन है जो अल्लाह की तरफ से नहीं है वो कह सकते हैं नहीं जी हर एक को आजादी होनी चाहिए क्योंकि है ही गलत। भाई मेरा तो अपना घर है, अपना प्लाट है, मैं तो कहूंगा कि जो मेरे प्लाट पे कब्जा करे उसको सजा दी जाए, उसने कब्जा किया तो क्यों किया। लेकिन जिनके प्लाट अपने नहीं है, किसी के प्लाट पे कब्जा किया हुआ है, वो ऐसी किसी सजा का मुतालबा नहीं करेंगे क्योंकि वो झूठे हैं। मैं सच्चा हूं, मैं तो कहूंगा सजा दो। तो ये है अबू मूसा अशअरी और मुआज़ बिन जबल का मामला। इसके साथ ही 11वीं फसल अपने इख्तिताम को पहुंची, अब हम बढ़ते हैं 12वीं फसल की तरफ। الفصل الثاني عشر بارمی فصل مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم ووفاته، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بیمار ہونا اور آپ کا فوت ہونا، اس میں باب نمبر ایک، باب وداع الاحیاء والموات، آپ کا زندہ لوگوں کو اور فوت شدگان کو الوداع کہنا۔ हदीस नंबर 1733 1733 काफ। इस हदीस के बयान करने पे इत्तेफाक है किस किस का, इमाम बुखारी का और इमाम मुस्लिम का। अन उकबा बिन आमिर रवायत है, उकबा बिन आमिर जुहानी रदी अल्लाह तआला अन्हु से, ये वो साहबी हैं जिनकी
एक जिंदगी का लंबा अरसा मिस्र में गुजरा है। अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खरज यौमन, बेशक नबी अलैहिस्सलाम निकले एक दिन, यानी कि अपने घर से निकले, मदीना से निकले। फसल्ला अला अहलि उहद सलातहु अलल मय्यित, तो आपने अहले उहद का उहद की नमाज जनाजा अदा की जैसे मय्यित की नमाज जनाजा अदा करते हैं। अब देखिए उकबा बिन आमिर कितने वाज अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, कहते हैं कि आपने अहले उहद जिनके जो उहद की लड़ाई में शहीद हुए थे उनकी नमाज जनाजा ऐसे अदा की जैसे मय्यित की अदा करते हैं। क्या कुछ सबको शुभ रह जाता है कि इससे मुराद नमाज जनाजा है? लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो मसालक की तकसीम है कि मेरा मसलक इसकी इजाजत नहीं देता कि आप इतने अरसे के बाद नमाज जनाजा अदा करें, इस मसलक ने कई लोगों को इन अल्फाज की भी तावील करने पर मजबूर कर दिया। कहते हैं जी इससे मुराद ये है कि आपने शुहदाए उहद के लिए ऐसे दुआएं की जैसे किसके लिए करते हैं? मय्यत के लिए करते हैं। ये क्या ये तावील है? यहां पे क्या जा रहा है? सल्ला अला अहलि उहद सलातहु अलल मय्यित, कि आपने शुहदाए उहद की नमाज जनाजा ऐसे अदा की जैसे आप नमाज जनाजा अदा करते थे किसकी? मय्यत की। तो ये आपने नमाज जनाजा अदा की है, तो यहां पे सवाल उठेगा कि क्या फिर फौत शुद्धगान की और शोहदा की नमाज जनाजा अदा करना दुरुस्त है? जहां तक तल्लुक है शोहदा की, तो शोहदा की नमाज जनाजा अदा कर ले तब भी ठीक है, ना अदा करें तब भी ठीक है। और शोहदा से मुराद यहां पे कौन से शोहदा है? जो जंग में बकायदा शहीद होती है। इससे मुराद वो नहीं है जिनको शहीदों वाला जो सवाब मिलता है लेकिन बकायदा तौर पर वो शहीद नहीं है। मिसाल के तौर पे जो औरत हमल की हालत में फौत हो जाए, विलादत के मौका पे फौत हो जाए, ये शहीद के हुक्म में है लेकिन ये वो जंग वाली शहीद नहीं है, इसलिए इसकी नमाज अदा की जाएगी, इसको गुसल दिया जाएगा, कफन पहनाया जाएगा। ऐसी जो पानी में गर्क हो जाए, डूब कर फौत हो जाए, वो भी शहीद है। आग में जल कर फौत हो जाए, वो भी शहीद है। हाँ जी, पेट की बीमारी में जो फौत हो जाए वो भी शहीद है। तो ये सब शहीद हैं लेकिन ये अजर सवाब के लिहाज से, हुक्म के लिहाज से शहीद हैं, ये वो शहीद नहीं है जो बकायदा जंग में मारे जाते हैं। तो ये जो जंग में मारे जाते हैं शहीद, इनकी नमाज अदा करेंगे नहीं करेंगे, दोनों तरह ठीक है। अदा करेंगे तो ये हदीस आपके सामने है, इसके अलावा भी अहादीस हमारे पास मौजूद है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है 3137, उसमें है कि आपने अपने चचा सईद शुहदा हमजा की नमाज जनाजा अदा की थी। अब सवाल ये होगा कि अफजल क्या है? तो जाहिर अफजल यही है कि उसकी नमाज जनाजा अदा की जाए ताकि उसके लिए दुआएं हो सकें, इजमाई तौर पे उसके लिए दुआ हो सके। जब दोनों चीजें साबित हो गई तो अफजल फिर इसका करना होगा ना कि ना करना। इसीलिए कई उलमाए किराम ने कहा है कि जिन हदीस में आया है कि आपने नमाज अदा नहीं की तो वो हदीस उहद से तल्लुक रखती हैं, जहां बहुत से मुसलमान शहीद हो गए थे तो उनकी तदफीन कफन इन उमूर में काफी मसरूफ थे, तो आपने शायद इसलिए नमाज अदा उस मौका पर अदा नहीं की। और नसाई की हदीस में आपको वो भी नसाई शरीफ की हदीस आपको याद होगी कि एक आदमी आया, मुसलमान हुआ, फौरन जिहाद में शामिल हुआ और उसको तीर लगा, शहीद हो गया, उसकी भी नमाज जनाजा आपने अदा की थी। अच्छा, दूसरा मसला रह गया जी, मय्यत मौजूद नहीं है, कब्रों पे नमाज जनाजा अदा करना, तो वो भी साबित है, बुखारी की हदीस है। वो औरत जो मस्जिद नबी की सफाई किया करती थी, खिदमत करती थी, फौत हो गई, आपको बताया नहीं गया, जब बताया गया तब उसकी कब्र बनाई जा चुकी थी,
تو آپ اس کی قبر پہ آئے, قبر پہ اس کی نماز جنازہ ادا کیجیے. ثم انصرف الى المنبر, پھر آپ منبر کی طرف آئے. اور منبر کہاں ہے؟ مسجد نبوی میں. اس کا مطلب مسجد نبوی پہنچ گئے. فقال, تو آپ نے کہا, انی فرق لکم, بے شک میں کیا تمہارا میرے کارواں بنوں گا, میں تمہارے لیے کیا بنوں گا, میرے کارواں, یعنی کہ اپنے حوض پہ پہنچ کے تمہارا انتظار کروں گا. فرق اس کو کہتے ہیں جو کسی لشکر سے پہلے اس جگہ پہنچے جہاں لشکر نے ٹھہرنا ہے اور ان کے ٹھہرنے کا بندوبست کرے ان کے آنے سے پہلے پہلے. تو آپ کہتے ہیں میں تمہارا میر کارواں بنوں گا, وانا شہید علیکم, اور میں تم پہ گواہی دوں گا. تم پہ کیا دوں گا؟ گواہی دوں گا. گواہی کیسے دیں گے جبکہ آپ فوت ہو چکے ہوں گے؟ میرے اور آپ کے بارے میں گواہی کیسے دیں گے جبکہ اللہ کے رسول فوت ہو چکے ہوں گے, فوت ہو چکے ہیں. کئی لوگ ان الفاظ کو لے کر یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام حاضر و ناظر ہیں, اسی لیے تو آپ گواہی دیں گے. کہتے ہیں آپ امت میں موجود ہیں, آتے ہیں جاتے ہیں, دیکھتے رہتے ہیں کیا ہو رہا ہے, کون کیا عمل کر رہا ہے. آپ عالم الغیب ہیں, حاضر ناظر ہیں. لیکن دو منٹ کے لیے ہم ان بھائیوں کی بات مان لیں تو پھر اگلا سوال ہمارا ہے وہ یہ کہ امت محمد نے بھی گواہی دینی ہے پہلی امتوں پہ, جیسا کہ قرآن نے کہا ہے دوسرا سپارہ, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پہ گواہ بنو. اور صحیح حدیث ہیں کہ نوح علیہ السلام کی قوم سے اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ ہمارے نبی نوح آئے تھے, کیا انہوں نے تبلیغ وغیرہ تمہیں کی تھی؟ کہیں گے نا, بالکل کچھ نہیں کیا. اللہ تعالیٰ کہیں گے نوح یہ کیا تمہاری قوم تو نہیں مان رہی؟ نوح علیہ السلام کہیں گے کہ میرے بارے میں گواہی دے کی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اب کیا آپ اللہ کے رسول کی ساری امت کی حاضر ناظر تھی؟ کیوں جی, نوح علیہ السلام کے زمانے میں آپ موجود تھے پھر؟ یہ گواہی کس بنیاد پہ ہے؟ یہ گواہی اس بنیاد پہ ہے کہ قرآن نے بتا دیا, اللہ نے بتا دیا, اللہ کے رسول نے جو بتا دیا وہ اتنا حقیقت ہے کہ ہم آنکھیں بند کر کے بغیر دیکھے گواہی دیں گے. جیسے نبی علیہ السلام کے حق میں گواہی دی تھی ایک صحابی نے, یاد ہے آپ نے کسی کے ساتھ معاہدہ کر لیا, کیا لینے کا, جانور خریدنے کا معاہدہ آپ نے کر لیا, اور جب آپ قیمت لینے کے لیے گئے تو وہ آدمی کسی اور کو بیچ رہا ہے, آپ نے کہا میرا تمہارا معاہدہ ہو چکا. کہتا ہے کب ہوا ہے؟ کوئی گواہ لے کر آؤ. اللہ کے رسول پریشان, کیونکہ جب معاہدہ ہوا تھا کوئی گواہ نہیں تھا. تو صحابی پاس کھڑے تھے, انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ دونوں کا معاہدہ ہو چکا ہے. اللہ کے رسول نے کہا تم کیسے گواہی دو گے, تم تو موجود نہیں تھے. کہنے لگے کہ ہمیں آپ پہ اتنا یقین ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے یہ بیعت کی ہے. تو ایسے ہی نبی علیہ السلام روز قیامت گواہ بنیں گے اللہ کی دی گئی معلومات کے مطابق. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ عالم الغیب ہیں یا حاضر ناظر ہیں یا موجود ہیں, ورنہ اللہ کے رسول نے اپنے آخری آج میں خود صحابہ کرام سے کہا تھا کہ مجھ سے آج کا طریقہ سیکھ لو, شاید اس سال کے بعد میں تمہیں دیکھ نہ سکوں. کیا کہہ رہے ہیں؟ اس سال کے بعد تمہیں دیکھ نہ سکوں. اگر آپ کے لیے فوت ہونے کے بعد بھی دیکھنا ممکن ہوتا تو آپ یہ الفاظ استعمال نہ کرتے, بلکہ آپ صحابہ کرام کو خبردار کرتے دھیان سے, یہ نہ سمجھنا کہ میں دنیا میں نہیں ہوں گا, میں تمہیں بعد میں بھی دیکھتا رہوں گا. جیسا کہ آپ نے نماز کے بارے میں کہا تھا, نماز کے بارے میں آپ نے کہا تھا کہ میں تمہیں پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں, اور نماز میں واقعی آپ دیکھتے تھے, ہمارا ایمان ہے. تو آپ کہتے ہیں میں تم پہ گواہ بنوں گا, تو یہ گواہی کس بنیاد پہ؟ اللہ کی دی گئی معلومات کے مطابق. وَإِنِّي وَاللَّهِ لَأَنظُرُ إِلَى حَوْضِ الْآنِ, بے شک میں اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, بے شک میں یقینی طور پہ اپنے حوض کی طرف اب دیکھ رہا ہوں.
कौन जी, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? अल्लाह आप लोगों को भला करे, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। हम सब ने वो हदीस सुनी है कि नबी अलैहिस्सलाम नमाज कुसूब पढ़ा रहे थे, ग्रहण वाली नमाज। उस नमाज के दौरान आपको जन्नत भी दिखाई गई, जहन्नम भी दिखाई गई। तो ऐसे अल्लाह ताला आपको हौज दिखा रहे हैं तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? अल्लाह हर चीज पे क्या है? कादर है। ये नबी अलैहिस्सलाम का मौजदा है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत की दलील है। उसके बाद फरमाया وَإِنِّي أُعْطِيتُ مَفَاتِيحَ خَزَائِنِ الْأَرْضِ اور بے شک مجھے زمین کے خزانوں کی چابیاں دی گئی ہیں، یا آپ نے کہا او مفاتیح الارض، مجھے زمین کی چابیاں دی گئی، یا کہا زمین کی چابیاں یا زمین کے خزانوں کی چابیاں۔ اس کا کیا مطلب ہے جی؟ فتوحات اسلام، جی ہاں، اس سے مراد وہ فتوحات ہیں جو آپ کو اور آپ کی امت کو ملنے والی تھی، اور زمین کی چابیاں ملی، خزانے ملے، ایران کے خزانے، کسرا کے خزانے، روم کے خزانے۔ یہ ایسی ہے جیسے میں کہوں کہ مسلمانوں کو امریکہ اور روس کے خزانے ملے، یہ سب کچھ ملا ان کے مسلمان کو۔ وَإِنِّي وَاللَّهِ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ أَن تُشْرِكُوا بَعْدِي، اور اللہ کی قسم بے شک مجھے تمہارے بارے میں یہ خوف نہیں ہے کہ تم میرے بعد شرک کرو گے، لیکن مجھے خوف تمہارے بارے میں یہ ہے کہ تم ان خزانوں کے بارے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرو گے، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوششیں کرو گے، یعنی کہ دنیا کا مال کہیں تمہیں آخرت سے غافل نہ کر دے، مجھے یہ خطرہ ہے۔ شرک کا خطرہ نہیں ہے۔ تو جی اب بتائیں آپ، پاک و ہند کے کئی کلمہ پڑھنے کے باوجود شرک کرنے والے لوگ کہتے ہیں کہ شرک تو ہے ہی نہیں، اللہ کے رسول نے گارنٹی دے دی تھی کوئی شرک کا خطرہ ہی نہیں ہے، اور تم مسلمانوں کو مشرک کہتے رہتے ہو، شرک کے فتوے لگاتے رہتے ہو۔ ہاں جی، اس بارے میں علماء کرام نے بہت سی وضاحتیں دی ہیں۔ پہلی وضاحت یہ ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ مجھے یہ خطرہ نہیں ہے کہ میری پوری امت شرک میں واقع ہو جائے گی، میری امت کا کوئی نہ کوئی حصہ توحید پہ رہے گا، یہ خطرہ نہیں ہے کہ میری امت شرک پوری امت شرک میں واقع ہو جائے۔ دوسرے نمبر پہ یہ وضاحت کی گئی ہے کہ یہ آپ کی گفتگو صحابہ کرام سے ہے کہ صحابہ کرام سے خطرہ نہیں ہے کہ وہ شرک کریں گے۔ اب آپ ایسی باتیں کریں گے تمہارے وہ دوست کہیں گے کہ بھئی یہ تم تاویلیں کر رہے ہو، اللہ کے رسول نے کہاں کہا ہے کہ میں یہ صحابہ سے کہہ رہا ہوں، کہاں کہا ہے کہ مجھے تم سب سے شرک کا خطرہ نہیں ہے، آپ تو ویسے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی قسم مجھے تم سے اپنے بعد شرک کا خطرہ نہیں ہے۔ جی اب آپ کا کیا جواب ہوگا پھر؟ ہمارا جواب یہ ہے، نمبر ایک کہ آپ یہ بتائیں کہ کیا زمین پہ شرک موجود ہے یا نہیں۔ چلے ان کلمہ گو لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں، ہندو شرک کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، عیسائی شرک کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ اللہ کے رسول نے تو کہا ہے کہ مجھے تم سے شرک کا خطرہ نہیں ہے، اگر اس سے مراد پوری امت ہے کہ پوری امت سے شرک کا خطرہ نہیں ہے تو ہندو تو کر رہے، عیسائی تو کر رہے، بت پرست کر رہے۔ دوسرے نمبر پہ اللہ کے رسول کی حدیث موجود ہیں، صحیح حدیث، جن میں آپ بتاتے ہیں کہ قیامت واقع نہیں ہوگی جب تک کہ اس سے پہلے میری امت کے کئی قبیلے شرک کرنے والوں کے ساتھ مل نہیں جائیں گے، صحیح حدیث بالکل۔ تو خود اللہ کے رسول نے بتا دیا کہ شرک ہوگا۔ تیسرے نمبر پہ آپ چلے جائیں مسلمانوں کے ہاں جو بڑے بڑے بزرگوں کی قبریں بنی ہیں،
तो लोग कब्र वाले को पुकार रहे होते हैं, बेटा मांग रहे होते हैं, मुश्किल कुशा कह रहे होते हैं, दुआ कर रहे होते हैं, बेटा दे, तो ये शिर्क नहीं तो और शिर्क किस बला के नाम है? और अगर शिर्क का खतरा नहीं था तो अल्लाह के रसूल क्यों कह रहे थे फौत होते हो कि अल्लाह की लानत हो यहूदियों ईसाइयों पे कि उन्होंने अपने नबियों और नेकों की कब्रों को सजदा गाहें बना ली, तुम ये काम ना करना। तो शिर्क का वजूद है, क्योंकि शिर्क का वजूद है इसलिए आपको मानना पड़ेगा कि इन अल्फाज का मतलब यह है कि सारी की सारी उम्मत शिर्क करेगी, मुझे ये खतरा नहीं है, या इन अल्फाज से मुराद सिर्फ सहाबा इकराम है कि मेरे सहाबा शिर्क करेंगे, मुझे खतरा नहीं है। दूसरे नंबर पे अगर फिर भी कोई जिद करे तो हमारी गुजारिश यह है कि बिल्कुल इन्हीं अल्फाज से मिलते जुलते अल्फाज अल्लाह के रसूल के हैं कि मुझे तुम्हारे बारे में फकर का खतरा नहीं है, गुर्बत का खतरा नहीं है। अब बताएं उम्मत मुसलमान में गुर्बत है या नहीं है? सब ज्यादा गरीब कौन है? मुसलमान ही तो है, माली लिहाज से मुसलमान सबसे पीछे है। तो अल्लाह के रसूल ने तो कहा था मुझे गुर्बत का खतरा नहीं है, तो उसी अंदाज में अल्लाह के रसूल ने अल्फाज कहे हैं, तो इसका मतलब यह कि मुझे ये खतरा नहीं है कि तुम सारे के सारे मेरे पास शिर्क करोगे, या मुझे ये खतरा नहीं है कि मेरे सहाबा इकराम शिर्क करेंगे। लेकिन फरमाया मुझे खतरा यह है कि तुम एक दूसरे से मुकाबला करोगे इन खजानों को हासिल करने के मामले में, जमीन के खजानों के मामले में। उसके बाद वफी रिवायत लहुमा, और उन दोनों की एक रवायत में है, किन दोनों की? बुखारी मुस्लिम की। काला कहते हैं, कौन कहते हैं? उकबा बिन आमिर जुहनी। फकानत आखिरा नजरतिन नजरतुहा इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये आखिरी निगाह थी जो मैंने नबी अलैहिस्सलाम पे डाली, यानी कि जब आपने ये खुतबा दिया है तो ये आखिरी मौका था जब मैं आपको देख सका हूं। उकबा बिन आमिर उसके बाद नहीं देख सके, दूसरे सहाबा इकराम ने उसके बाद भी देखा है, लेकिन उकबा बिन आमिर अपने बारे में कह रहे हैं कि मेरी आखिरी निगाह जो आप पे पड़ी है वो इसी मौका पे पड़ी है। वफीहा इंदहुमा, और इसी रिवायत में है उनके यहां, किन के यहां? बुखारी मुस्लिम के यहां। काला कहते हैं, कौन? उकबा बिन आमिर जुहनी। सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला क़त्ल उहदिन बाद थमानी सनीन, कि नबी अलैहिस्सलाम ने शुहदाए उहद की नमाज जनाजा अदा की 8 सालों के बाद। उहद का वाक़िया कब हुआ? 37 हिजरी हुआ है। तो आपने फौत होने वाले साल जो है उनकी नमाज जनाजा की तकरीबन 7.5 साल हो चुके थे। तो रावी कह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल ने शुहदाए उहद की नमाज जनाजा अदा की 8 सालों के बाद, कल मुवद्दी लिल अहयाई वल अमवात, जैसे कि आप अलविदा कहने वाले हों जिंदा लोगों को भी और फौत शुदगान को भी। सुम्मा क़ाला मिंबर, फिर आप मिंबर पे चढ़े। तो आपने जिंदा लोगों को खुतबा दिया है और फौत शुदगान की क्या की? नमाज जनाजा अदा की है। इस लिहाज से गोया कि आपने दोनों को क्या कहा? अलविदा कहा है। उसके बाद बाब नंबर 2, बाब सलातु अबी बकरिन बिन नास, जनाब बकर का लोगों को नमाज पढ़ाना। हदीस नंबर 1734 काफ। इस हदीस के बयान करने पे इत्तेफाक है किस किस का? इमाम बुखारी का और इमाम मुस्लिम का। अन आयशा रजी अल्लाह अन्हा कालत, उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, वो कहती हैं लम्मा थकल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब नबी अलैहिस्सलाम बारी हो गए यानी कि आपका मर्ज शिद्दत इख्तियार कर गया, ये मुराद है,
جاء بلال یؤذنہ بالصلاۃ، بلال آئے وہ آپ کو نماز کے بارے میں اطلاع دے رہے تھے، ان کے بلال آئے آپ کو نماز کی اطلاع دینے کے لیے کہ اللہ کے رسول نماز کا وقت ہو گیا ہے. فقال، آپ نے کہا، یہ آپ کے فوت ہونے سے تین چار دن پہلے کی بات ہے، آپ نے کہا مروا ابا بکر، ابو بکر کو حکم دو، ان یصلی بالناس، کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. فقلت، تو میں نے کہا، یا رسول اللہ، میں نے کہا، یہ کون ہے؟ ام المؤمنین عائشہ. میں نے کہا اللہ کے رسول، ان ابا بکر رجل اسیف، بے شک ابو بکر نرم دل آدمی ہے، وانه متى ما يقوم مقامك لا يسمع الناس، وہ جب بھی آپ کے مقام پہ کھڑے ہوں گے، آپ کی جگہ پہ کھڑے ہوں گے، تو لوگوں تک اپنی آواز نہیں پہنچا سکیں گے، لوگوں کو اپنی آواز نہیں سنا سکیں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ کی جگہ پہ کھڑے ہوتے ہی رونا شروع ہو جائیں گے، جب ان کو یاد آئے گا کہ میرے رسول موجود نہیں ہیں، میرے محبوب موجود نہیں ہیں، میرے نبی موجود نہیں ہیں، تو یہ یاد کر کے ان کو رونا شروع کر دیں گے، تو لوگوں تک ان کی آواز کیسے پہنچے گی؟ فلو امرت عمر، اگر آپ عمر کو حکم دے دیں، ہندو کتنا ہی اچھا ہو اگر آپ اس کو حکم دے دیں عمر کو کہ وہ نماز پڑھائیں. فقالت، آپ نے دوسری بار کہا، مرو ابا بکر یصلی بالناس، ابو بکر کو حکم دو کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. فقلت لحفصہ، تو میں نے حفصہ سے کہا، کون کہہ رہی ہیں؟ عائشہ. قولی لہو، اللہ کے رسول سے تم کہو کہ ان ابا بکر رجل اسیف، کہ ابو بکر نرم دل آدمی ہیں، وَإِنَّهُ مَتَى يَقُمْ مَقَامَكَ لَا يُسْمِعُ النَّاسِ، وہ جب کبھی آپ کی جگہ پہ کھڑے ہوں گے لوگوں کو اپنی آواز سنا نہیں سکیں گے. فلو امر تو عمر، اگر آپ عمر کو حکم دے دیں، یعنی کتنا ہی اچھا ہو اگر آپ عمر کو حکم دے دیں تو یہ بہتر ہوگا. قال، آپ نے کہا، اِنَّ كُنَّ لَأَنْتُنَّ صَوَاحِبُ يُوسُف، یقیناً تم یوسف علیہ السلام کے ساتھ والی عورتیں ہو. تم یوسف علیہ السلام کی کے ساتھ والی عورتیں ہو. مرو ابا بکر یصلی بالناس، ابو بکر کو حکم دو کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. یوسف علیہ السلام کے ساتھ کون سی عورتیں تھیں؟ ایک تو وہ عزیز مصر کی بیوی، دوسری وہ عورتیں جن کو عزیز مصر کی بیوی نے بلایا تھا، دعوت کی تھی. تو اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں تم ان عورتوں کی طرح ہو. کیا مطلب؟ عزیز مصر کی بیوی نے جب ان کی دعوت کی تھی تو مقصد کیا تھا؟ عزیز مصر کی بیوی کا مقصد ان عورتوں کی عزت افزائی نہیں تھا، ان کی تکریم مقصود نہیں تھی، ان کو یعنی کہ عزت دینا یہ اس کا مقصد نہیں تھا. اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ عورتیں جو میرے بارے میں کہتی ہیں کہ دیکھو جی عزیز مصر کی بیوی ہو کے اپنے نوکر کے ساتھ یہ منہ کالا کرنے لگی تھی، اس کے ساتھ غلط تعلقات قائم کرنے لگی تھی، تو میں دعوت کرتی ہوں ان کو، یوسف کو جب دیکھیں گی تو پھر ان کو پتا چلے گا. جی ہاں، پھر ان کو پتا چلے گا کہ یوسف کیا چیز ہے. تو بظاہر کیا ہے جی، دعوت کی جا رہی ہے، لیکن دل کے اندر کچھ اور ہے، دل کے اندر کچھ اور ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں ام المؤمنین عائشہ سے اور حفصہ سے کہ تم یوسف علیہ السلام کے ساتھ والی عورتیں ہو، یعنی کہ ان کی طرح کی عورتیں ہو، یعنی کہ اس معاملے میں کہ دل کے اندر کچھ اور ہے اور منہ سے کچھ اور کہہ رہی ہو، دل میں کچھ اور ہے منہ سے کچھ اور کہہ رہی ہو. دل میں تمہارے یہ ہے کہ اگر ابو بکر اللہ کے رسول کے مصلے پہ کھڑے ہوتے رہے اور انہی دنوں میں اللہ کے رسول فوت ہو گئے تو لوگ بعد میں ابو بکر سے نفرت کریں گے کہ یہ اللہ کے رسول کے مصلے پہ کھڑے ہوئے تو اللہ کے رسول فوت ہو گئے. مقصد تمہارا کیا ہے؟ ابو بکر کو اس چیز سے بچانا. اور کہہ کیا رہی ہو کہ ابو بکر نرم دل ہیں، رونے والے ہیں اور لوگوں تک اپنی آواز نہیں پہنچا سکیں گے. یہ یاد رہے یہاں پہ، یہاں پہ یہ یاد رہے کہ جو کچھ کہا تھا انہوں نے ایسا نے سچ کہا تھا، جھوٹ نہیں تھا. یہ بھی ذہن میں رہے. وہ کہہ رہی ابو بکر نرم دل ہیں، بالکل صحیح ہے، رونے والے ہیں، بالکل صحیح ہے، آپ کی جگہ پہ کھڑے ہوں گے تو
अपनी आवाज लोगों तक नहीं पहुंचा सकेंगे। जो कहा है सच कहा है, लेकिन मेन मकसूद ये नहीं है। मेन मकसूद ये नहीं, मेन मकसूद ये है कि ये अगर मुसल्ले पे खड़े होंगे और उन्हीं दिनों अल्लाह के रसूल फौत हो गए तो लोगों की राय अबू बकर के बारे में अच्छी नहीं होगी, लोगों के दिलों में अबू बकर की मोहब्बत नहीं बैठ सकेगी। फलम्मा दखला फिस्सला, तो जब अबू बकर नमाज में दाखिल हुए, वजद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी नफ्सी खिफा, तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपने आप में हल्कापन महसूस किया, महसूस किया कि मेरी तबीयत कुछ बेहतर है। फकामा, तो आप खड़े हुए, युहादा बैन रजुलैनी, इस हाल में कि आपको दो आदमियों के दरमियान में चलाया जा रहा था, यानी कि आपके बाजू दो लोगों के कंधों पे थे और वो आपको सहारा दे के ले जा रहे थे। वलिजलाहु तखुत्तान फिल अर्दी, और आपके पांव जमीन में लकीरें खींच रहे थे, क्यों? क्योंकि पांव में ताकत नहीं है, पांव में ताकत नहीं है कि जमीन में आप उनके ऊपर बोझ डाल के खड़े हो सके, तो ढीले अंदाज में पांव लड़कते हुए जा रहे हैं, जमीन में लकीरें खींचते हुए जा रहे हैं। इससे पता चला कि नबी अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा नहीं थे, हाजत रवा नहीं थे। हत्ता दाखल मस्जिद, यहां तक क्या मस्जिद में दाखिल हो गए। फलम्मा समिअ अबू बकर हिस्सा हो, जब अबू बकर ने आपकी आहट सुनी, जहाब अबू बकर ने तअक्खर, तो अबू बकर पीछे हटने लगे, कहां से? मुसल्ला इमामत से। फअउमा इलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ इशारा किया, क्या इशारा? क्या अपनी जगह पे रहो। फजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, हत्ता जलस अन यसार अबी बकर, यहां तक अबू बकर की बाई जानिब बैठ गए। तो इमाम कौन हुआ फिर? नबी अलैहिस्सलाम इमाम हुए, इसलिए अबू बकर की बाई जानिब बैठे। अबू बकर क्या बन गया? मुक्तदी। पहले क्या थे? इमाम। इसे पता चला कि इमाम नमाज के दौरान असल इमाम आ जाए तो पहला इमाम चाहे तो उसके लिए जगह खाली कर सकता है। फकान अबू बकर युसल्ली क़ाइमन, तो अबू बकर नमाज पढ़ रहे थे खड़े होकर। वकान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली क़ाइदन, और नबी अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे थे बैठकर। यक्तदी अबू बकर बिसलाती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर नबी अलैहिस्सलाम की नमाज की इक्तदा कर रहे थे, पैरवी कर रहे थे। والناس مقتدون بصلاة ابي بكر, और लोग अबू बकर की नमाज की इक्तदा कर रहे थे। इसका क्या मतलब है? यानी कि अबू बकर भी इमाम थे, अल्लाह के रसूल भी इमाम थे, दो इमाम थे? नहीं, इमाम एक और वो इमाम आजम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू बकर आपके मुक्तदी और बाकी लोग भी अल्लाह के रसूल के मुक्तदी, लेकिन बाकी लोगों तक अल्लाह के रसूल की आवाज नहीं पहुंच पा रही, तो इसलिए लोग जो है अबू बकर की आवाज की पैरवी कर रहे हैं। और अबू बकर की आवाज बतौर इमाम नहीं है, बतौर मुबल्लिग है, आवाज पहुंचाने वाला, जिसको उर्दू में क्या मुकब्बर भी कहते हैं, शायद ये उर्दू में मुकब्बर कहते हैं। तो अबू बकर की पैरवी बतौर मुकब्बर की जा रही है कि ये इमाम साहब की आवाज दूसरे लोगों तक पहुंचा रहे हैं, वरना अबू बकर इमाम नहीं है। और यहां पे ये भी देखें कि इमाम साहब अगर बीमार हों, बैठ के नमाज पढ़ रहे हों, तो लोग पीछे खड़े होकर नमाज अदा करेंगे, जैसा कि इस हदीस में आया है। नबी अलैहिस्सलाम एक दफा पहले भी बीमार हुए थे, जब आप गिर गए थे किससे? घोड़े से, पांव में मोच आ गई थी, तो आप बाला खाने में रहे एक महीना। उन दिनों सहाबा इकराम आपकी इयादत के लिए आए, तो नमाज का वक्त हो गया, उधर ही नमाज पढ़ाई थी आपने, आप बैठे थे, सहाबा इकराम खड़े थे, तो आपने इशारा किया तो वो भी बैठ गए। तो नमाज के बाद आपने कहा था कि इमाम की पैरवी करनी चाहिए, इमाम की इक्तदा करनी चाहिए, इमाम बैठ के नमाज पढ़े तुम भी क्या करो, बैठ के पढ़ो। और अब इस मौका पे जो आखिरी आपकी नमाजें हैं, यहां आपने बैठ के नमाज पढ़ी है, लोग पीछे क्या है, खड़े हैं। इसीलिए इमाम हुमैदी कहते हैं, जैसा कि इमाम बुखारी ने रिवायत किया है,
کہ اللہ کے رسول کا آخری عمل یہی ہے کہ امام بیمار ہو مقتدی کھڑے ہو کے نماز ادا کریں گے، وہ بیٹھ کے ادا نہیں کریں گے، امام بیٹھ کے ادا کر لیں گے. لیکن امام احمد بن حنبل کا موقف کچھ اور ہے، وہ کہتے ہیں آپ پہلے عمل کو منسوخ نہ بنائیں، بعد والے کو ناسخ نہ بنائیں، پھر کیا کہیں آپ؟ کہتے ہیں دونوں حدیثوں پہ عمل کریں. کیسے؟ آپ یہ کہیں کہ اگر بیماری ہے عارضی اور امام بیٹھ کے نماز پڑھا رہا ہے تو مقتدی بھی بیٹھ کے ادا کریں، جیسا کہ پہلی بیماری میں ہوا، وہ عارضی بیماری تھی. اور جب بیماری ہو مستقل تو پھر امام صاحب بیٹھے بھی ہوں تو مقتدی کیا کریں گے؟ کھڑے ہو کے نماز ادا کریں گے. یہ موقف اپنائیں گے تو دونوں حدیثوں پہ عمل ہو جائے گا. امام احمد کہتے ہیں ایک اور طریقہ بھی ہے دونوں حدیثوں پہ عمل کرنے کا. آپ یہ کہیں کہ اگر امام صاحب شروع نماز سے بیٹھ کے نماز ادا کر رہے ہیں تو مقتدی بھی بیٹھ کے ادا کریں گے، جیسا کہ ہوا تھا پہلی بیماری میں. اور جب امام صاحب شروع میں کھڑے ہوں بعد میں بیٹھ جائیں تو مقتدی کھڑے ہو کے نماز ادا کریں گے، جیسا کہ ہوا ہے اس حدیث میں. کیونکہ پہلے امام کون تھے؟ ابوبکر، تو وہ کھڑے تھے، مقتدی بھی کھڑے تھے. بعد میں اللہ کے رسول آ گئے، امامت کی ذمہ داری آپ نے سنبھال لی، آپ بیٹھ گئے تو مقتدی کھڑے ہی رہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو اس مسلم کتنے موقف ہو گئے؟ دو. ایک ہے وہ موقف جس کو اختیار کیا امام حمیدی نے بھی اور امام بخاری نے بھی، کہ پہلے عمل کو آپ منسوخ قرار دیں اور آخری عمل کو آپ ناسخ قرار دیں، کینسل کرنے والا. تو کینسل کرنے والا عمل یہ ہے، آخری عمل یہ ہے جس کے اوپر بعد میں امت عمل کرے گی، کہ امام چاہے بیٹھ کے نماز پڑھائے بیماری کی وجہ سے، مقتدی کھڑے ہو کے نماز ادا کریں گے اور جو کچھ پہلے ہوا تھا وہ کینسل ہو گیا. امام احمد بن حنبل کہتے ہیں نا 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 نا، کینسل کے موضوع کی طرف آپ نہ جائیں، دونوں حدیثوں پہ عمل ہوگا، کوئی کینسل نہیں ہوئی. وہ کہتے ہیں کہ جب آپ کی پہلی بیماری تھی، گھوڑے سے گرے تھے، تب آپ نے بیٹھ کے نماز ادا کی، صحابہ کرام نے بھی بیٹھ کے، کیونکہ عارضی طور پہ بیمار تھے امام صاحب، اور آخری بیماری میں آپ بیٹھے ہیں، صحابہ کرام کھڑے ہیں، کیونکہ اب مستقل بیماری ہے. اور دوسرے نمبر پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی بیماری میں امام صاحب شروع سے بیٹھے ہوئے تھے تو مقتدیوں سے کہا گیا کہ آپ بھی بیٹھ کے نماز ادا کریں. اور دوسری بیماری میں امام صاحب کھڑے تھے، ابوبکر، بعد میں اللہ کے رسول بیٹھے ہیں، تو صحابہ کرام کھڑے ہی رہے، کیونکہ پہلے امام صاحب نے کھڑے ہو کے نماز شروع کی تھی. تو یہ دو موقف ہیں. اس کے بعد وفی روایت لہما، اور ان دونوں کی ایک روایت میں ہے، کن دونوں کی؟ امام بخاری مسلم کی روایت میں ہے، قالت، وہ کہتی ہیں کون؟ ام المؤمنین عائشہ، لقد راجعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ذلک، میں نے اس بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بار بار رابطہ کیا، یا بار بار تکرار کیا، بار بار کہا کہ آپ عمر کو کہیں نماز پڑھیں، ابو بکر کو رہنے دیں. وما حملنی علی کثرت مراجعتی ہی، اور مجھے نہیں امادہ کیا آپ سے بار بار رابطہ کرنے پہ، مگر اس بات نے کہ میرے دل میں یہ بات نہیں آئی کہ لوگ آپ کے بعد کسی ایسے آدمی سے محبت کریں گے جو آپ کی جگہ پہ کھڑا ہو کبھی بھی. کہتی ہیں کہ صرف یہ چیز تھی جو مجھے مادہ کر رہی تھی کہ بار بار میں تکرار کروں، کیونکہ میرے دل میں یہ آ رہا تھا کہ جو آدمی آپ کے مسلح امامت پہ کھڑا ہوگا اور انہیں ایام اللہ کے رسول فوت ہو جائیں گے تو لوگ اس سے محبت نہیں کریں گے بعد میں. ولا كنت ارى انه لن يقوم احد مقامه الا تشاءم الناس به، اور یہ کہ میں یہ بھی خیال کرتی تھی کہ جو کوئی آپ کی جگہ پہ کھڑا ہوگا لوگ اس کو منوس جانیں گے. لوگ اس کو کیا جانیں گے؟ منوس جانیں گے. تو فرق تو میں نے چاہا ان یاد الى ذلك رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نبی بکر، کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس حکم کو ابو بکر سے ہٹا لیں، ابو بکر کی بجائے کسی اور کو یہ حکم دیں. تو یہ ہے ابو بکر رضی اللہ عنہ کا لوگوں کو نماز پڑھانا آپ کی آخری بیماری میں، اور یہ اشارہ تھا کہ جس کو میں امام بنا رہا ہوں یہی میرے فوت ہونے کے بعد میرے مصلی امامت پہ کھڑا ہوگا، یہی امام اعظم بنے گا، یہی خلیفہ بنے گا، یہی حکمران بنے گا. یہ صاف صاف اشارہ ہے کس کی طرف سے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے.
اور اگر آپ نے جناب علی کو اپنے بعد خلیفہ بنانا ہوتا تو جناب علی کو مصلی امامت پہ کھڑے. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالی یہ احادیث ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، ان کے مطابق اپنے عقائد بنانے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.